अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आप देख रहे हैं पैगाम आलम और मैं हूं बाबर मुगल। नाजरीन, इस वक्त हमारे दरमियान मुमताज़ कानूनदान हिना नुमान मौजूद है। आइन से जो गुज़िश्ता रोज़ फ्रांस से आई हुई खातून, जिनका मोटरवे पे उनके बच्चों के सामने अगवा करके इनकी इज्जत को पामाल किया गया, एज ए खातून होने के नाते हिना नुमान से हम पूछते हैं, बात करते हैं कि वो क्या मौका रखती हैं एज ए खातून होने के नाते, और इसका जो कानूनी हवाले से इसका क्या हल है, वो क्या कहती हैं। अस्सलाम वालेकुम मिस हिना। वालेकुम अस्सलाम। जी मिस हिना, मैं इस गुज़िश्ता रोज वाकये जो, की जी जी, जी बात करें। आपकी आवाज नहीं आ रही। मैं इस वाकये जी की मैं पुरजोर मजम्मत करती हूँ। और हुकूमत वक्त का काम है हमें प्रोटेक्शन प्रोवाइड करना, ये गलत है। और मैं सीपीओ के उस बयान की भी मजम्मत करती हूँ जो उसने बयान दिया है कि खातून रात के 3 बजे पहर क्या करने के लिए घर से निकली थी। देखिए, हमें जी बहुत सारे काम है, उसका हस्बैंड बाहर हो सकता है, वो यहाँ पे अपने बच्चों की परवरिश करने के लिए आई थी, आते ही उसके साथ इतना बड़ा इंसिडेंट हो गया। यहाँ पे मैं एक हजरत उमर रज़ी अल्लाह अन्हो के दौरे हुकूमत का वाकया कोट करूंगी। एक दफा रात के मिड मिड नाइट में एक औरत सहरा से जा रही थी, उमर रज़ी अल्लाह अन्हो ने उसको रोका और पूछा कि क्या तुम इस टाइम सहरा में अकेली क्या कर रही हो। तो उसने कहा, क्या उमर रज़ी अल्लाह अन्हो वफात पा गए हैं। तो उस उन हजरत उमर रज़ी ताला अन्हु ने उससे पूछा कि तुम, ये मेरे उस सवाल का जवाब नहीं है जो मैंने तुमसे पूछा था। तो उस औरत ने कहा, इसके दो ही मकसद हो सकते हैं कि हुकूमत वक्त हजरत उमर रज़ी ताला अन्हु मुझे रोक के ये तो सवाल पूछ सकते थे, या तो वो वफात पा गए हैं। तो इससे साबित ये होता है कि हमारी हुकूमत का काम है हमें प्रोटेक्शन देना। और मोटरवे के ऊपर तो जगह जगह सीसीटीवी कैमरास हैं, प्रोटोकॉल, पुलिस उनकी मूव कर रही होती है। तो इतना बड़ा इंसिडेंट हो जाना और उसके बाद ऐसी स्टेटमेंट्स का आना, हम कहाँ पर सेफ हैं, किस तरह से सेफ हैं। जी बिल्कुल। जी बिल्कुल मिस हिना, वो लम्हा बड़ा ही दर्दनाक था जब उस खातून ने पुलिस वालों के आगे गिड़गिड़ा कर बेबसी के आलम में कहा कि इस वाक़े के बाद मुझे गोली मार दो, मैं जिंदा नहीं रहना चाहती। तो वो देखिए, एक उसने माँ के सामने, पुलिस वालों के एक आगे माँ खुदा का की औलाद के सामने, बहुत उसके संघर्ष बच्चों करके के बाद सामने, अपनी उसकी इज्जत के लम्हा साथ था। ये सब कुछ हुआ। फिर उसी को जी क्रिटिसाइज जी किया जा रहा है। उसकी दिलजोई करने की बजाय, उसको प्रोटेक्ट करने की बजाय, उन मुल्जिमों को पहुंचने की बजाय, हम मामले को किसी और तरफ, किसी और एंगल से देख रहे हैं कि वो क्यों निकली, किस लिए निकली, उसके पीछे बैकग्राउंड्स क्या होंगे। वो ये नहीं देख रहे कि वो कितना सफर की है, उसकी इज्जत गई है उसके बच्चों के सामने, क्या वो सारी जिंदगी अपने बच्चों से नजरें मिला सकेगी। क्या सोशल मीडिया में वो पाकिस्तान इसलिए आई थी, बच्चों को ये दिखाने के लिए आई थी कि पाकिस्तान में, एक इस्लामी माशरे में, औरत के साथ ये सब कुछ होता है। हम में इतनी वहशियत आ गई है, हम इतने फिजिकल, हमें लस्ट आ गई है कि हम कुछ भी नहीं देखते, अपनी माँ बहनों को घर में सेफ रखेंगे, प्रोटेक्ट करेंगे, और जहां पर मौका मिलता है दरिंदगी का, हम दरिंदे बन जाते हैं। इस मीन वाइल ही आपने वो कराची में 6 साल की बच्ची के साथ भी सेम इंसिडेंट हुआ है। जी बिल्कुल। आज जी तक बिल्कुल। तो ये इतना वायरल हो गया कि किसी का ना कोई बेटा, ना कोई बेटी, ना कोई औरत, ना कोई मर्द, कोई भी सेफ नहीं है। हम किस तरफ जा रहे हैं, क्या हमारा इस्लामी मुआशरा हमें ये सिखाता है। हमें इतनी फ्रस्ट्रेशन हो गई है, जी बिल्कुल मिस कानून हिना, होने के आपने ये बावजूद बात है, इम्प्लीमेंटेशन नहीं है। इसमें कोई शक नहीं है कि आपने इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से बात की कि उनका उनका मकसद यही था जो बताया गया है पाकिस्तान आने का, कि वो उसके बच्चे पाकिस्तान में पले बढ़ेंगे और पाकिस्तानी कल्चर के मुताबिक, पाकिस्तानी इस्लामिक कल्चर के मुताबिक वो तालीम हासिल करेंगे। लेकिन उसको क्या पता कि ये फ्रांस नहीं, ये पाकिस्तान है। एग्जैक्टली ऐसे ही है। देखिए, हम जी अपने बच्चों को क्या देते हैं, हमें
اب جس کا ہسبینڈ باہر کہیں سیٹلڈ ہے اور کوئی اس کو ایمرجنسی آ جاتی ہے تو وہ کیا اس ڈر سے اپنے بچوں کو ہاسپٹل نہیں لے کے جائے گی، یا اس ارجنٹ کام کے لیے گھر سے میڈیسن لینے نہیں نکلے گی، یا کچھ اور کام سے گھر سے رات کو نہیں نکلے گی کہ میں رات کو نکلوں گی تو میری عزت تاتار ہو جائے گی، میرے ساتھ یہ اتنا گھنونا کھیل کھیلا جائے گا؟ کوئی عورت اس ڈر سے، ہم چادر چار دیواری میں اپنے آپ کو ڈر خوف میں رکھ لیں، ہم کس طرح کے معاشرے میں رہ رہے ہیں؟ ہماری گورنمنٹ کا کام ہے ہمیں پروٹیکشن پرووائڈ کرنا، ہر طرح کی، ہر فیمیل ہو میل ہو بچہ ہو، ان کو عبرتناک سزائیں دینی چاہیے۔ جب کسی ایک کو دیں گے تو پھر آنے والے کئی نسلیں ایسا کام کرنے سے لرزیں گی۔ ہمیں جی لا بالکل میں مس سینا، امینڈمنٹ چاہیے۔ آپ نے جو سزا کی بات کی ہے بالکل ایسا ہی ہونا چاہیے۔ اور وہ آپ کیا سمجھتی ہیں کہ اس واقعہ کے بعد جو آئی جی پولیس سے ہیں موٹر وے، ان کو فوری مستعفی ہو کر گھر نہیں جانا چاہیے تھا؟ اور اگر ایگزیکٹلی یہ کدھر ملک تھے؟ میں ویسے تو زنا موٹر وے پر کے اوپر آپ جیسے ہی زنا پر کار پارک کرتے ہیں ود ان اے سیکنڈ وہاں پہ پروٹوکول کارز پہنچ جاتی ہیں۔ جب یہ واقعہ ہو رہا تھا یہ سوئے ہوئے تھے، اتنی خواب غفلت کی میڈیسن لے کے یہ سوئے ہوئے تھے، ان کو ہوش نہیں تھا، یا ان کے کیمراز میں خالی ان کو نظر آ رہا تھا؟ ویسے تو یہ ایک ریپر پھینکنے پہ پہنچ جاتے ہیں۔ جی بالکل، اگر مس سینا اگر ملک میں زنا پر سنسار کرنے کا قانون موجود ہوتا تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کسی کو ہمت ہوتی کہ عورت چاہے رات کو کسی بھی وقت وہ گھر سے نکلے، اسی کی طرح کوئی آنکھ نہ اٹھا کر دے سکتا؟ تو اس جو سنسار کرنے کا قانون کے حوالے سے آپ کیا دیکھیے، کہتی ہیں؟ میں نے آپ کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ اسی لیے کوٹ کیا کہ یہ ہماری گورنمنٹ کا کام ہے ہمیں پروٹیکشن پرووائڈ کرنا اور ہم فریلی موو کر سکیں۔ بہت سی عورتیں ہیں، ویڈو ہیں، تو کیا وہ اس ڈر سے نہیں نکلیں گی اپنے بچوں کے کام کرنے کے لیے کہ ان کی عزتوں کے ساتھ ایسے گھنونے کھیل کھیلے جائیں گے؟ ہم گورنمنٹ کے نمائندے کیوں منتخب کرتے ہیں؟ کیوں لا بنے ہیں؟ ہماری پروٹیکشن کہاں میں ہے؟ ہم کسی جگہ پہ پروٹیکٹ نہیں ہے نا۔ پھر ہم اپنے گھروں میں بھی محفوظ نہیں ہیں۔ گھروں میں بھی آپ نے کئی انسیڈنٹس ایسے دیکھے ہوں گے، جو گھر میں میڈ رکھا ہے یا ڈرائیور رکھا ہے وہی ان کے بچوں کے ساتھ، ان کی بیویوں کے ساتھ غلط کام کر کے نکل جاتے ہیں، اور ہم اپنی عزتیں محفوظ کرنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں۔ لا کو اتنا سٹرونگ کریں، لا میں امینڈمنٹس ہوں، اور تاکہ ان لوگوں کو ایسی سزائیں ملیں۔ چوراہے میں لٹکانا چاہیے جی، میں تو یہ کہتی ہوں، تاکہ فردر آئندہ کوئی بھی ایسا کام کرتے ہوئے 100 دفعہ سوچے۔ ضیاء الحق کے دور میں نے سنا تھا، تب تو ہم چھوٹے تھے، کہ ایک شخص نے اسی طرح بچے کے ساتھ زیادتی کی تو 24 گھنٹے اس کو لٹکا کے رکھا تھا اسلام آباد میں۔ جی بالکل مسینا، بالکل درست فرما رہی ہیں۔ اور ناظرین، چونکہ مسینا کے جو بات تھی وہ اس میں کوئی شک و شبہ بات نہیں کہ ہمارے لیے بالخصوص خواتین کے لیے پروٹیکشن ہونی چاہیے، تو یہ بات میں آپ کے لیے چھوڑتا ہوں کہ اس کا جو ذمہ دار کون ہے؟ کیا موٹر وے پولیس ہے اس واقعہ کا؟ پنجاب پولیس ہے؟ موجودہ حکمران ہے؟ ہماری اعلیٰ عدلیہ ہے؟ یا ہماری یہ سوئی ہوئی بے حس قوم ہے؟ بے حس کون قوم ذمہ ہے دار؟ جی، سب سے پہلے تو بے حس قوم ہے، جو ایسا کام کرنے سے پہلے سوچتی ہی نہیں ہے اور پھر خاموشی کر دیتی ہے، خاموش ہو جاتے ہیں۔ ہم ایک دفعہ آواز اٹھائیں، جب قومیں متحد ہوں گی، آواز اٹھائیں گی، کسی بھی چیز کے لیے پروٹیسٹ کریں گی، اور قانون بنے ہوئے ہیں، امپلیمنٹیشن نہیں ہو رہی ہیں پراپر۔ اب دیکھیں نا، موٹر وے پولیس کا کام تھا وہاں پر اتنا آپ کا سی سی ٹی وی کیمراز ہیں، آپ ویسے آپ جرنل کوئی گاڑی رک جاتی ہے تو آپ فوراً پہنچ جاتے ہیں۔ جب یہ اتنا بڑا انسیڈنٹ ہو رہا تھا، گاڑی رکی ہوئی تھی، بچوں کے سامنے یہ سب کچھ ہو رہا تھا، تو کہاں تھی وہ پولیس؟ کہاں تھے وہ ادارے کیوں خاموش ہیں؟ جی بالکل جی، بہت شکریہ ہینا نعمان صاحبہ پروگرام میں شریک ہونے کا۔ ناظرین، بہت ہی باتیں ہیں کرنے کی، لیکن ٹائم کم ہونے کی مناسبت سے پروگرام ختم کرنا پڑتا ہے۔ تو مس ہینا، آپ سے ہم اجازت چاہتے ہیں، اور ناظرین آپ سے بھی اجازت چاہتے ہیں۔ اگلے اچھے پروگرام تک آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔ تھینک یو سو